السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان کریم کی یہ دعائیں آپ تمام دوست یاد رکھیں اور اس کا ورد کیا کریں. یکم رمضان سے دس رمضان المبارک تک پہلا عشرہ رحمت کا ہے, دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے, اور تیسرا عشرہ جو ہے یہ جہنم سے نجات کا ہے. تو پہلے عشرے میں آپ دعا پڑھا کریں, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے میرے رب, مجھے بخش دے, مجھ پر رحم فرما, تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے, گیارہ رمضان سے بیس رمضان المبارک تک. تو آپ نے پڑھنا ہے, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, میں اللہ سے تمام گناہوں کی بخشش مانگتا ہوں جو میرا پروردگار ہے, اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں. اور تیسرا عشرہ جو جہنم سے نجات کا ہے, اکیس رمضان سے تیس رمضان المبارک تک. تو آپ نے پڑھنا ہے, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا, اے اللہ, بے شک تو معاف کرنے والا ہے, معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, پس ہمیں معاف فرما. آمین ثم آمین.